اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں نے میرے نے جو وظائف آپ کو سینڈ کیے ہیں یا میں نے آپ کو پوسٹ کیے ہیں، تو آپ نے بہت زیادہ ان کو پسند کیا۔ بہت بہت پھر سے شکریہ آپ کا۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب میرے کمنٹس باکس میں آ کر جو میرے بہن بھائی ہیں یہ کہتے ہیں کہ آپ کا جو وظیفے کا سلسلہ ہے وہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھا ہے۔ بہت شکریہ۔ ایک وظیفہ میں نے پوسٹ کیا تھا محبت کے بارے میں، وہ لوگوں کو بہت پسند آیا۔ آج اسی کے بارے میں بات کی جائے گی۔ بہت سے لوگوں کی فرمائش پہ آج میں ایک اور وظیفہ آپ کو بتانے لگی ہوں، بہت پیارا ہے۔ یا ودود، ایک ایسا وظیفہ جو آج سے پہلے کبھی بھی یوٹیوب پہ نہیں آپ کو پتا لگا ہوگا یا کسی سے سنا ہوگا۔ میرے وظائف میں صرف اتنا ضرور فرق ہوگا کہ میرے وظائف سے پہلے آپ نے جو میں آپ کو وظائف بتاؤں گی وہ کبھی بھی کسی بھی چینل پر آپ نے نہیں سنے ہوں گے۔ صرف 4 منٹ کا یہ وظیفہ ہے آپ نے، یہ ایک ایسا لاجواب وظیفہ ہے کہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے رشتہ دار جو ہیں ہم سے ناراض ہیں، ہمارا کوئی دوست احباب ہم سے ناراض ہے، ہماری بھائی بہن میں سے کوئی ہم سے ناراض ہے، کوئی بھی کسی بھی قسم کا مسئلہ ہو، کیسا بھی، کسی کو منانے کے لیے اس کا میں آج آپ کو طریقہ بتاؤں گی۔ لوگ وظیفہ بتا دیتے ہیں پھر نیچے کمنٹس بھی کرتے ہیں کہ اثر نہیں ہوا، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، کیونکہ طریقہ وظیفہ پڑھنے کا طریقہ اگر آپ بتاتے ہیں تو اس کا پورا طریقہ بتایا کریں کہ اس کو ہم کس طرح پڑھیں، اس کا کس طرح ہم اس سے مدد حاصل کریں۔ دیکھیں جیسے میں نماز کے بارے میں کہتی ہوں، نماز میں جب آپ دعا پڑھتے ہیں نا اس میں شر ہوتا ہے نا، شر کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی، اس میں آپ شرک کی بات کر رہے ہوتے ہو، اللہ پاک سے ناراضگی کا اظہار کر رہے ہوتے ہو یا کوئی بھی ایسی بات کر رہے ہوتے ہو جس کی وجہ سے دنیاوی کوئی خواہش آپ ایسی کر رہے ہوتے ہو جس کی وجہ سے نا آپ کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی۔ تو یہ وظیفے بھی اسی طرح ہوتے ہیں، ان کا مانگنا، ان کو پڑھنا، ان کی طرف۔ اب خواتین ہوں یا مرد حضرات، اکثر خواتین میں نے دیکھی ہیں ساتھ میں ہیڈ فون لگے ہوتے ہیں کانوں میں اور ہینڈ فریز لگی ہوتی ہیں اور ساتھ میں وظیفے بھی ہو رہے ہوتے ہیں، ساتھ میں ٹی وی بھی چل رہے ہوتے ہیں تو ساتھ میں وظیفے ہو رہے ہوتے ہیں۔ یہ کیسا وظیفہ ہے جس سے اپنے رب کو نہ منایا؟ آج میں ایک ایسا وظیفہ آپ کو، آپ نے ایک پر لینا ہے، کبوتر کا پر آپ لیں گے، ایک پر لیں کبوتر کا، پاک پر ہوتا ہے کبوتر کا، ٹھیک ہے نا۔ اچھا کوشش کریں یا تو کسی بزرگ گانے جیسے بڑے بزرگ ہوتے ہیں وہاں پر، مطلب کہ وہاں سے بھی آپ لے سکتے ہو، لیکن کبوتر کا پر اس کی بیک سے نہیں لیں گے، اس کے پر میں سے اگر جھڑا ہو وہ لے لیں، نہیں تو پھر آپ ادھر سے ایک کبوتر کا پر لے سکتے ہیں، کسی بھی شاپ کے پاس اگر کبوتر ہے تو وہاں سے آپ لے سکتے ہیں۔ اس میں کبوتر کے پر کا تھوڑا سا آپ استعمال کریں گے۔ اب آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ 303 مرتبہ یا ودود پڑھنا ہے۔ اگر آپ نے کسی کے پاس جانا ہے، کسی سے ملنا ہے، اپنی کسی بہن کے پاس جانا ہے، وہ ناراض ہے، اس سے ملنا ہے، اگر یہاں تک کہ خواتین بھی یہ کر سکتی ہیں، خواتین جو ہیں جن کے ہسبینڈ ناراض ہوتے ہیں یا وہ ان سے بات نہیں کرتے، ٹھیک ہے، وہ بھی استعمال کر سکتی ہیں۔ اگر آپ بھائی ہیں، ان کی بیوی ہیں، یا ان خدا نہ خاصا کوئی ایسا وقت ہو کہ انہوں نے ان کے گھر جانا ہو، اپنی بیوی کو لینے جانا ہو۔ پچھلے دنوں میرے پاس ایک بھائی آئے تھے کمنٹس میں کہ ان کی بیوی ناراض ہو کے چلی گئی تھی، ان کی ایک بیٹی تھی ماشاءاللہ، لیکن وہ ان کو چھوڑ کے چلی گئی اور انہوں نے آگے سے ڈیوورس کا دائر کر دیا، کیونکہ ڈیوورس جو ان سے ہوتی ہے یعنی طلاق، وہ اللہ پاک کے نزدیک بہت برا عمل ہے۔ ہم توبہ نعوذ باللہ کبھی بھی اس چیز سے ہم دور رہیں، بہنیں بھائی سب لوگ سے گزارش کی جاتی ہے طلاق سے دور رہیں۔ تو بس آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، کرنا کس ٹائم ہے، ٹائم پہلے دیکھ لیں، مغرب اور عشاء کے درمیان، فجر اور ظہر کے درمیان، یہ 2 ٹائم ہیں، تہجد کے درمیان، یہ 3 ٹائم، ان میں ہی آپ یہ وظیفہ کریں گے۔ 2 نفل پڑھیں، نفل کے بعد آپ نے یا ودود کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ 315 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، آپ 311 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، جو لفظ میرے پاس معتبر ہے آپ
کبوتر کا پر آپ نے اپنے ہاتھ میں پکڑے رکھنا ہے. جب آپ 33 مرتبہ پڑھو کبوتر کے پر پہ پھونک مار دو. جب آپ 33 مرتبہ پڑھو کبوتر کے پر پہ پھونک مار دو. آخر میں جتنی بھی کوانٹٹی ہو آپ بے شک 33 مرتبہ 11-7 پھونک مارتے رہو. اب آپ نے وہ پر جو ہے کسی گرین رنگ کے کپڑے میں لپیٹ کے رکھ لینا ہے. بس یہ ایک آپ کے پاس تحفہ ہے اپنی بہن کی طرف سے, کیونکہ آپ نے میرے وظائف کو بہت پسند کیا تو آپ کے لیے تحفہ ہے. اب وہ آپ نے جو ہے اپنے پر کو گرین کپڑے میں نا ایسے لپیٹ کے رکھ لیں. اب کپڑے کا کیا کرنا ہے آپ نے, جب آپ نے وہ پر نکالنا ہے, جب کسی سے ملنے جانا ہے جو ناراض ہے, آپ کے دوست احباب میں ہو جائے یا کوئی بھی ایسا رشتہ ہو, یا بس آپ نے پر کو صرف اس وقت ہی نکالنا جب آپ کو اس کی ضرورت ہو. بس آپ نے اپنے چہرے کے اوپر, اپنے ہاتھوں پر اور چہرے پر آپ نے جو ہے اس پر کو اپنے چہرے پر پھیر لینا ہے ہلکا سا, ایسے کر کے آپ پھیر سکتے ہیں. اور ہاتھ کے پر بھی پھیر کے اپنے, بے شک ہاتھ پہ پھیر کے اپنے چہرے پر لگا سکتے ہیں, اپنے ہاتھوں پر اس کا جو دعا پڑی گئی ہے اس کا اثر لگا سکتے ہیں. اب یہ وظیفہ کم از کم آپ 3 دن کریں گے, ٹھیک ہے. اب دن بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں, جمعرات سے بھی شروع کر سکتے ہیں اور پیر سے بھی شروع کر سکتے ہیں. پیر منگل بدھ, جمعرات جمعہ ہفتہ, ٹھیک ہے, ان دنوں میں شروع کر سکتے ہیں. یہ 2 دن 2 ٹائمز جو ان سے ہیں بہت معتبر ہیں. میں نے وقت کا بھی بتا دیا, ہر چیز میں نے سمجھا دی ہے. آپ نے 3 دن کرنا ہے, 3 دن کر کے آپ نے اس پر کو سنبھالیں. بے شک اسے ڈبے میں ڈال کے رکھ لیں, لیکن گرین کپڑے میں اس کو, ٹھنڈے کپڑے میں اس کو لپیٹ کے رکھیں. آپ کے پاس گرین نہیں ہے تو سفید میں رکھ لیں. آپ کے پاس سفید کپڑا نہیں ہے تو لائٹ کلر لیں, بالکل جیسے پرپل ہو جاتا ہے, لائٹ پنک کلر ہو جاتا ہے, اس طرح کے کلر میں نا اپنے رنگ میں اپنے کپڑا لینا ہے. کئی بھائیوں کو جو ہے ہمارے یوٹیوب پہ, ان کو تھوڑا بہت انگلش بالکل بھی سمجھ نہیں آتی, تو گلابی, جامنی, بالکل لائٹ آسمانی, اس کلر میں آپ کپڑا لیں گے, ٹھیک ہے. آپ نے کپڑا لے کے آپ نے وہ اپنے جو ہے کبوتر کا پر تھوڑا سا بڑا ہو نا, بالکل چھوٹا سا نہ ہو, تھوڑا بڑا ہو, تو وہ آپ نے اس میں پڑھائی کر کر کے آپ نے رکھ دینا ہے. پڑھائی ایک ہی ٹائم کرنی ہے, ٹھیک ہے. اب آپ نے وہ جو کپڑا اس میں سے نکالیں اور یوز کریں, ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کو پھر وہیں پر رکھ دیں. لوگوں کی نظروں سے اس کو دور رکھیے گا تاکہ کسی اور کی جیسی نظر پڑی اور وہ عمل جو ان سے ہے آپ کا ٹوٹ جائے گا, یا آپ کا وظیفہ جو ہے ختم ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اب آپ نے جب بھی کسی کے سامنے جانا ہے تو وہ آپ نے پر کا استعمال کرنا ہے. انشاءاللہ الحمدللہ زندگی میں ایک ہی مرتبہ کرنے والا یہ عمل ہے, جو میں کہتی ہوں پڑھائی کے وقت, پڑھائی جب آپ کرتے ہو تو جب آپ پڑھائی کرتے ہو کم از کم 5 منٹ بھی نہیں لگیں گے آپ کو, اتنی مطلب لاجواب پڑھائی, چھوٹا سا لفظ ہے یا بتو, ٹھیک ہے, یہ پڑھ لیا کریں. اب بالآخر ایک مرتبہ دروشی بھی پڑھ لیا کریں, یہ اور معتبر ہو جائے گا. یہ بہت لاجواب وظیفہ, یہ آپ کو کہیں پر سے نہیں ملنے والا. اسی کے ساتھ اگر میری ویڈیو پسند آتی ہے تو سننے والے پہ لازم ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ہمارے چینل کی جتنی بھی ویڈیو ہے ان کو شیئر کریں, صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں. اور ہماری ویڈیو کو اگر پسند آتی ہے تو لائک کریں تاکہ ہم اس طرح کی اور ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اچھے اچھے جو ہے عمل, وظائف اور اچھی باتیں آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور اگر کوئی آپ کے ساتھ مسئلہ ہے, کوئی بھی کسی قسم کی پریشانی ہے, تو ہم سے بات کر سکتے ہیں, اس بات میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. ہم آپ کی جو بھی آپ کی پریشانی ہے اس کے مطابق آپ سے بات بھی کریں گے, آپ کا استخارہ بھی کریں گے اور حساب بھی کریں گے. آپ نے استخارہ کروانا ہے اپنا کسی بھی مسئلے کے لیے, باہر کے لیے, جادو کے لیے, کسی بھی پرابلم, کیسی چھوٹی سے چھوٹی پرابلم ہے, آپ کو استخارہ کروانا ہے. اپنی والدہ کا نام, اپنا نام اور شہر کا نام جہاں پر آپ رہ رہے ہو وہ سینڈ کر دیا کریں, تاکہ ہمیں آپ کی جو پرابلم بھی تھوڑی سی آپ بتا دیا کریں کہ مسئلہ کیا ہے, پھر اس کے بارے میں, اس کی اچھائی برائی کے بارے میں پوری کوشش کی جائے گی, آپ کی رہنمائی کی جائے. اور الحمدللہ اگر آپ ہم سے کوئی بات کرتے ہیں, ایک تو اس کا پردہ بھی رہے گا اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کبھی بھی آپ کو ہم سے نا امیدی نہیں ہوگی. اور ویڈیو کو شیئر کریں, ویڈیو کو شیئر کرنا آپ پر فرض ہے, ٹھیک ہے نا, تاکہ اس سے اور لوگ بجائے غلط رستے اختیار کرنے کے, کیوں نہ ہم دین کا رستہ اختیار کریں, بجائے غلط طریقے, غلط عامل لوگوں کے پاس جا کر اپنا وقت برباد کریں, کیوں نہ ہم اپنے دین کا ایک پیارا رستہ اختیار کریں. ہم ذکر کریں, ہم اللہ کے ذکر سے
اپنی مشکلوں کو آسان کریں. یہ چھوٹا سا وظیفہ ہے, پسند آئے تو ضرور کمنٹس باکس میں بتائیے گا آپ کو کیسا لگا. اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جیسے میں آپ کے لیے دعا کرتی ہوں, آپ بھی, اب مجھے بھی آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے, آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. اجازت دیں, اللہ حافظ. السلام علیکم پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن بھائیوں, آپ سے گزارش کی جا رہی ہے کہ مدرسے کی تعمیرات شروع کی جا رہی ہے اور بڑھ چڑھ کر مدرسے کی تعمیرات میں حصہ لیں. آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ آپ اپنی صاحب استطاعت کے مطابق آپ مدرسے میں حصہ لیں. بے شک 1000 روپیہ دے سکتے ہیں, بے شک 500 روپیہ دے سکتے ہیں, آپ مدرسے کی تعمیرات میں اور اس کی جگہ میں بھی حصہ لے سکتے ہیں. یہ آخرت کا وسیلہ ہے اور آخرت میں یہ آپ کے بہت زیادہ کام آئے گا. مدرسے کی تعمیرات جب تک مدرسہ قائم و دائم رہے گا, الحمدللہ اللہ کے حکم سے اس کا اثر ثواب آپ کو اور آپ کی نسلوں کو اور آپ کے جو گزر چکے ہیں پیارے ان کو ملتا رہے گا. آپ اپنا نام بھی لکھوا سکتے ہیں اور جتنی آپ میں ساتھ ہیں, صاحب استطاعت ہیں, تو مدرسے کی مدد کریں. نمبر 2, اگر آپ اپنا استخارہ کروانا چاہتے ہیں کسی بھی کام کے لیے, چھوٹا سا چھوٹا کوئی بھی مجبوری پریشانی ہے, گھر میں پریشانی ہے, گھر میں جادو ہے, کاروباری بندش ہے, اولاد جو ہے کہنا نہیں مانتی, کوئی بھی مسئلہ ہے, شادی کا مسئلہ ہے, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, کاروبار نہیں چلتا, یا آپ بیمار ہیں, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا نام, اپنی والدہ کا نام, مسئلہ اور جگہ کا نام ہمیں سینڈ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بھرپور مدد کی جا سکے. ہمارا جو بھی عمل ہے یا وظیفہ ہے اس کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ, تاکہ آخرت میں آپ کے لیے وسیلہ بنے, تاکہ آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے, آپ کی اولاد کو, آپ کے آنے والی نسلوں کو اس کا ثواب ملے, آپ کو آخرت میں اس کا ثواب ملے. ایک حدیث کو پلانا, اس کا ثواب کا جو اندازہ ہے وہ آپ کبھی بھی نہیں لگا سکتے. صرف ایک بات کو پلانا, کسی کی مدد کر دینا. اور ایک اور گزارش کی جاتی ہے کہ جب بھی آپ ہمارے چینل پہ آئیں, چینل کو پہلے سبسکرائب کریں, پھر اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں. اور اگر آپ مدرسے میں حصہ لینا چاہتے ہیں, اگر پاکستان میں رہتے ہیں, تو جو ہم آپ کو, اگر آپ کو ای میل سینڈ کی جا رہی ہے, آپ اس ای میل پہ رابطہ کریں. اگر آپ سنسیئر ہیں یا اللہ کی راہ میں دینا چاہتے ہیں تو اس ای میل پہ رابطہ کریں اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, تاکہ جو رہائشی بچے ہیں, معصوم بچے, اللہ کا کلام پڑھنے کے لیے مدارس میں داخل ہوتے ہیں, ان کی مدد کی جا سکے اور ایک اچھا مدارس بنایا جائے جہاں پر اللہ کا کلام لیا جائے. کیونکہ اگر ہم مدارس کے بچوں کی مدد نہیں کریں گے, یا ہم مدارس یا اللہ کے گھر نہیں بنائیں گے, تو بہت زیادہ دین کا نقصان ہوگا, وہ بھی ذریعہ معاش کے لیے. دنیا میں در بدر ذلیل ہوں گے اور اللہ کے کلام کو پڑھنے والا کوئی نہیں ہوگا, کوئی دنیا میں قرآن پاک پڑھنے والا نہیں ہوگا اور نہ ہی مدارس بنیں گے. تو اس لیے آپ سے پھر سے گزارش یہ بہن کرتی ہے کہ مدارس کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اللہ پاک سب کو توفیق عطا فرمائے. آپ کے اگر عزیز و قارب ہیں ان سب کو بھی یہ میسج سینڈ کریں, اپنے فیس بک پہ, ٹویٹر پہ, ہر جگہ یہ میسج کو سینڈ کریں, وظائف اور عمروں کو سینڈ کریں, تاکہ اور بھی لوگ فیض یاب بھی ہوں اور اپنی آخرت کے لیے وسیلہ بھی بنا لیں. اسی کے ساتھ یہ چھوٹا سا پیغام ہے, اگر پسند آئے تو ضرور حصہ لیں. مدارس میں حصہ لینے سے آخرت میں اللہ پاک بہت بڑا وسیلہ آپ کو عطا فرمائیں گے. اور مدارس کا تعلق مسجد نبوی سے ہے, تو سمجھے آپ مدارس میں نہیں, مسجد نبوی میں خدمت کا آپ کو موقع ملا ہے اور اس کی خدمت کر رہے ہیں. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. اور رہی بات غیبی موقع کی, تو آج میں آپ کو غیبی موقع کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا, آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی, وہ آپ نے سننی ہے, اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے, خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے. غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے, پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں, پڑھائی ہم کرتے ہیں, موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے, وہ آپ سنتے ہیں, اور الحمدللہ
جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں, آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں, چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں, آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں, کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں, اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا, کوئی ساحر نہیں کر سکتا, کچھ بھی نہیں کر سکتا, آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو, غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں, آپ کا نام, آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں, لیکن جس جس کا نصیب تھا, یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں, غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں, تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا, استخارہ کیا جائے گا. اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں. یہ ہے غیبی موکل کا عمل, تو بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. تھوڑا سا اس کا طریقہ ہے وہ آپ کو اختیار کرنا پڑے گا. انشاءاللہ الحمدللہ اس کا فیض انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ ہوتا جائے گا. ساتھ ساتھ ہم اب روحانیت کا بھی آپ کو عمل دیتے ہیں, وہ بھی آپ ساتھ ساتھ کریں گے انشاءاللہ. یہ غیبی موکل کا عمل تھا, تو جس کے بارے میں آپ نے بہت ساری آپ کی فرمائش ہے, یہ غیبی موکل ہے کیا, تو غیبی موکل کا یہ ہے کہ پڑھائی ہماری ہوگی, آپ صرف سوتے وقت ایک ریکارڈنگ سینڈ کی جائے گی, وہ آپ سنیں گے تو موکلین کی حاضری آپ کے ساتھ ہونا شروع ہو جائے گی. ساتھ میں آپ کو مکمل ڈیٹیل اور ساتھ میں آپ کی مکمل رہنمائی بھی کی جائے گی. اسی یہی بس چھوٹا سا غیبی موکل کا